السلام علیکم جمشید بھائی، میں عبداللہ چک جمہورہ فیصلہ آباد سے بات کر رہا ہوں۔ یہ آپ سے جو بریڈر پیئر لیا تھا، ماشاءاللہ فل ایل ڈی اینڈ ایکٹیو ہے۔ میل نے تو ابھی ایج رہتی ہے اور 10 دن میں اپنا کہہ لیں 500 گرام وزن پورا کر لیا، 12 دن میں فل ایکٹیو ہیں دونوں۔ یہ دیکھیں فیمیل، اور میں لوسن اور فیڈ ہی ڈال رہا ہوں ان کو، بہت اچھے ہیں ماشاءاللہ، فل ہیلدی ہیں، بہت جلدی ویٹ گین کیا ہے اس نے میل نے۔